ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. معمر قذافی نے موت سے قبل 30 ملین ڈالر کی رقم کہاں چھپائی؟ آخر سچ دنیا کے سامنے آئے گیا. برطانوی اخبار کی رپورٹ کے مطابق جنوبی افریقہ کے سابق صدر جیکب زوما کی رہائش گاہ سے کرنل قذافی کی چھپائی گئی رقم نکال کر افریقہ کی اسواتینی نامی ریاست منتقل کی گئی ہے. ماضی میں یہ ریاست سوازی لینڈ کے نام سے جانی جاتی تھی. رپورٹ میں بتایا گیا کہ لیبین حکومت نے جنوبی افریقہ کے موجودہ صدر سیریل راما فوزا کو ایک درخواست دی ہے جس میں ان سے کرنل قذافی کی رقم واپس تر ابلیس کے حوالے کرنے کو کہا گیا ہے. صدر راما فوزا نے مارچ میں اس وطینی ریاست کا دورہ کیا تھا. اس دوران میں وزراء بھی ان کے ہمراہ تھے. انہوں نے اس وطینی ریاست کے بادشاہ مسواتی سوم کے ساتھ کرنل قذافی کی رقم سے متعلق بات چیت کی تھی. رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ اس وطینی ریاست کے بادشاہ نے راماپوزا کے ساتھ دوسری ملاقات جوہانسبرگ کے تامبو بین الاقوامی ہوائی اڈے پر کی. اس دوسری ملاقات میں بھی کرنل قذافی کے چھپائے گئے اثاثوں کی واپسی کے حوالے سے بات چیت کی گئی. رپورٹ کے مطابق کرنل قذافی نے تیل کے وسائل سے اربوں ڈالر کی رقم حاصل کی اور اسے دنیا کے مختلف ملکوں میں خفیہ طریقے سے چھپا دیا تھا. 2010 میں لیبیا کے تیل سے حاصل ہونے والی سالانہ آمدن 30 ارب ڈالر تھی، مگر اس وقت بے روزگاری کی شرح بھی زیادہ تھی اور عام شہری معاشی مسائل سے دوچار تھے. برطانوی اخبار کے مطابق 2010 میں کرنل قذافی نے ملک میں سونے کے محفوظ ذخائر کا 1/5 حصہ 1 ارب ڈالر میں فروخت کر دیا تھا. انہوں نے رقم کا ایک بڑا حصہ خفیہ بینک کھاتوں اور کمپنیوں کے ذریعے چھپا دیا تھا. خیال رہے کہ معمر قذافی 42 برس تک لیبیا کے حکمران رہے. وہ صرف 23 سال کی عمر میں حکمران بنے اور 1900 کے بعد سے اقتدار میں آنے والے کم عمر ترین رہنما تھے. 2011 میں جنگجو باغیوں کے ساتھ جھڑپ کے دوران معمر قذافی باغیوں نے انہیں قتل کر دیا تھا. اس خبر کو لائک یا شیئر کرنے اور مزید خبروں تک فوری رسائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.